اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ ہے تین سورہ، صبح اور شام تین تین بار پڑھنے سے کوئی مصیبت یا کوئی بیماری یا کوئی پریشانی نہیں آتی، تو اس لیے آپ کے لیے لائے ہیں ہندی کے اندر یہ تینوں سورہ، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، آپ ضرور پڑھیں اور سیکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل اعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل اعوذ برب الناس، مالك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل اعوذ برب الناس، مالك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل اعوذ برب الناس، مالك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس۔ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کریں اور لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ آپ جتنا زیادہ شیئر کرو گے اتنا ہی آپ کو ثواب ملے گا اور ملتا رہے گا۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ خدا حافظ۔ ہمیشہ خوش رہو۔